بسم اللہ الرحمن الرحیم، کرایہ دار رہنا آپ کا مقدر تو نہیں۔ ویورز، میں اس وقت اوورسیز بلاک میں موجود ہوں جہاں پہ 5 مرلہ اور 3.5 مرلہ رہائشی پلاٹ ہیں۔ 5 مرلہ 11 لاکھ کا پلاٹ ہے اور 3.5 مرلہ 8 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے۔ آپ 5 مرلہ میں 2.5 لاکھ ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتے ہیں اور 3.5 مرلہ میں 1,80,000 ایڈوانس دے کے اپنا فوری گھر شروع کر سکتے ہیں۔ ویورز، بہت ہی زبردست اور اچھا بلاک، اس کے ساتھ ہی رنگ روڈ اور اربن سٹی کا پلان ہے۔ اوورسیز کا جو 40 فٹ روڈ ہے، یہ ڈائریکٹ مین 80 فٹ روڈ کے اوپر اپروچ کرتا ہے اور اس کی جو لوکیشن ہے وہ بہت اچھی ہے۔ اگر ہم ٹھوکر سے آتے ہیں مین ملتان روڈ کے اوپر، چونکہ باس بالکل یہ سوسائٹی ہے، 2 سال میں 8 سے 10 ہزار گھر بن چکے ہیں۔ یہ شہر لاہور کا بہترین اور زبردست رہائشی منصوبہ ہے۔ آپ یہاں پہ ایڈوانس دے کر اپنا فوری گھر چکا سکتے ہیں۔ یہ شہر لاہور کی پہلی سوسائٹی ہے، غریب آدمی کے لیے، کم بجٹ والے آدمی کے لیے، کم آمدنی والے افراد کے لیے بہترین اور زبردست موقع ہے۔ آپ وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اور اس کے ساتھ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والی ویڈیو بھی دیکھ سکیں۔ شکریہ، اوکے، اللہ حافظ۔